बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम खबर के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, एक तरफ सियासी अदम इस्तेहकाम और दूसरी जानब दहशतगर्दी का आफरीत सर उठा चुका है। आज सुबह बन्नू छावनी में खुदकुश हमले में पाक फौज के 8 जवान शहीद हो गए, जबकि जवाबी कार्रवाई में 10 दहशतगर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक 10 दहशतगर्दों के ग्रुप ने बन्नू छावनी पर हमला किया। सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशतगर्दों की छावनी में दाखिल होने की कोशिश को नाकाम बना दिया, जिस पर दहशतगर्दों ने बारूद से भरी हुई गाड़ी छावनी की दीवार के साथ जाकर टकरा दिया। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों की जानिब से खुदकुश धमाके में 8 बहादुर जवान शहीद हो गए, जबकि क्लियरेंस ऑपरेशन में सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशतगर्दों का मुकाबला किया और फोर्सेज की भरपूर जवाबी कार्रवाई में तमाम दहशतगर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दी की ये घिनौनी कार्रवाई हाफिज गुल बहादुर ग्रुप ने की है, जो अफगानिस्तान से काम करता है। ये ग्रुप माजी में भी पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के लिए अफगान सरजमीन को इस्तेमाल करता रहा है। ISPR का कहना है कि अफगानिस्तान की बुरी हुकूमत ऐसे अनासर के खिलाफ मुअस्सर कार्रवाई करे। पाक फौज की जानिब से एक बार फिर यह अज़्म दोहराया गया कि पाकिस्तान अफगानिस्तान से आने वाले इन खतरात के खिलाफ मुनासिब समझे जाने वाले तमाम जरूरी इक़दामात करेगा। पाक फौज की जानिब से एक और प्रेस रिलीज जारी की गई, जिसमें डेरा खान में गुज़िश्ता रात दहशतगर्दों के रूरल हेल्थ सेंटर पर बुज़दिलाना हमले के बारे में बताया गया और निहत्ते स्टाफ पर गोलियां चलाई गई, इसके बारे में भी बताया गया। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों के हमले में 2 लेडी हेल्थ वर्कर्स, 2 बच्चे और 1 सिक्योरिटी गार्ड शहीद हो गए। सिक्योरिटी फोर्सेज ने बर वक्त ऑपरेशन किया और फायरिंग के तबादले में 3 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया। एक ऐसे वाकये में जब दहशतगर्द हमलों का दायरा निहत्ते मासूम लोग बन चुके हैं, दहशतगर्द आम शहरियों को टारगेट कर रहे हैं, ऐसे में ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम नागुज़ीर है। मगर इस अहम मसले पर तमाम सियासी जमातों में इत्तफाक नजर नहीं आ रहा। अपोजिशन की जो जमातें हैं इस ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की मुखालफत कर चुकी हैं। इससे कबल 1 जुलाई को खैबर पख्तूनख्वा के जिला खैबर में जो दहशतगर्दों ने रॉकेट लॉन्चर और भारी हथियारों से रात की तारीकी में हमला किया था, जिसके नतीजे में मुश्तरका जो नाकाबंदी पर मौजूद एक पुलिस और एक FC एहलकार भी शहीद हो गए थे। जबकि 10 जुलाई की पेशावर में होने वाले एक और दहशतगर्द हमले में दहशतगर्द कमांडर समेत 3 दहशतगर्द हलाक, जबकि 4 पाक फौज के जवान शहीद हो गए थे। 3 माह कबल मार्च में पाकिस्तान की जानिब से अफगानिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई की गई। अफगानिस्तान के हुदूद में दहशतगर्दों के खिलाफ इंटेलिजेंस मालूमात की बुनियाद पर कार्रवाई में हाफिज गुल बहादुर ग्रुप से ताल्लुक रखने वाले दहशतगर्द हदफ थे, जो TTP के साथ पाकिस्तान में मुतअद्दिद हमले करने में मुलव्विस है। दफ्तर खारजा के मुताबिक दहशतगर्द पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए संगीन खतरा है और ये तसलसल से पाकिस्तान में अपनी दहशतगर्द कार्रवाइयां कर रहे हैं। अफगानिस्तान की सरजमीन भी इसी हवाले से इस्तेमाल कर रहे हैं। पाकिस्तान में गुज़श्ता चंद माह के दौरान दहशतगर्दी के मुतअद्दिद वाक़यात में कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकारों को निशाना बनाया जा रहा है, लेकिन माजी के बरक्स दहशतगर्द हमलों में जो ज्यादा जिम्मेदारी कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के बजाय मुख्तलिफ नामों से मौजूद छोटे छोटे ग्रुप्स अब कबूल करते हुए नजर आ रहे हैं। इन हमलों की जिम्मेदारी मुख्तलिफ नामों से छोटे ग्रुप्स कबूल तो कर रहे हैं, जिनमें लश्कर खुरासान, तहरीके जिहाद पाकिस्तान के अलावा अस्करियत पसंद कमांडर हाफिज गुल बहादुर का ग्रुप भी शामिल है। पाकिस्तान की जानिब से अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने के सबूत काबुल को फराहम कर दिए गए हैं, जबकि अफगान तालिबान का कहना है कि पाकिस्तान को चाहिए कि इसके अमनो अमान के अंदरूनी सूरत हाल को खुद संभाले। अफगान तालिबान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद पाकिस्तान में हमलों के लिए अफगानिस्तान सरजमीन के इस्तेमाल होने के इल्जामात की मुकम्मल तरदीद कर चुके हैं। In Afghanistan, I would like to assure our neighbors, regional countries, we are not going to allow our territory to be used against anybody, any country in the world. हमारी पॉलिसी वाज़ेह है और ये है कि हम किसी ग्रुप को, किसी फर्द को इजाजत नहीं देंगे कि अफगानिस्तान की सरजमीन को किसी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल करें। हमारी कमिटमेंट भी है अकॉर्डिंग टू दोहा एग्रीमेंट के हम किसी को इजाजत नहीं देंगे कि अफगानिस्तान के सरजमीन को दूसरे ममालिक के खिलाफ इस्तेमाल।
جبکہ حافظ گل بہادر گروپ کے سفیان کاروان کے 31 اگست کو سیکیورٹی فورسز پر خودکش حملے کی ذمہ داری بھی قبول کر لی ہے. دوسری جانب آپریشن عزم استحکام سے متعلق حتمی حکمت عملی تیار کر لی گئی ہے. وزیر اعظم کابینہ ارکان کو آپریشن کے وجوہات اور دائرہ کار پر اعتماد میں لے چکے ہیں. وفاقی حکومت نے دہشت گردی اور شدت پسندی کے خاتمے کے لیے نیشنل ڈائیلاگ شروع کرنے کا فیصلہ بھی کر لیا ہے، جس کے مطابق آپریشن عزم استحکام کے تحت 30% کارروائیاں، 70% ڈائیلاگ اور دیگر اقدامات ہوں گے جو کہ ملک کو درپیش بیک وقت سیاسی، داخلی اور دہشت گردی کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اس کا سدباب کریں گے. ایک ایسے وقت میں جب تمام سیاسی جماعتیں اہم ترین قومی مسائل پر ایک پیج پر نہیں ہیں، آپریشن عزم استحکام وقت کی اہم ضرورت بن چکا ہے. مگر نیشنل ڈائیلاگ ممکن ہوں گے یا نہیں ہوں گے، اسی حوالے سے ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب، جو کہ دفاعی تجزیہ کار بھی ہیں. بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. بریگیڈیئر صاحب، سب سے پہلے تو ایک اہم مسئلہ ہمارے سروں پر آن پڑا ہے، ایک ایسے موقع کے اوپر جہاں سیاسی مخالفت زیادہ ضروری بن گئی ہے اور ملکی معاملات پیچھے جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. افغانستان سے کنٹینیوسلی کارروائیاں کی جا رہی ہیں پاکستان کے خلاف، اور پاکستان اپنے ان تمام کے تمام خدشات کو افغان گورنمنٹ کو بتا بھی چکا ہے، اور یہ ذمہ داری ساری پاکستان کی گورنمنٹ پہ ڈال دی جاتی ہے. عزم استحکام پر یونینمٹی ڈیولپ کرنا حکومت کے لیے اتنا بڑا چیلنج بن چکا ہے، یہ ہوتے ہوئے نظر آئے گا ان نیئر فیوچر؟ بیکاز کے پی کے ایک ایسا پروونس ہے جس کو سب سے زیادہ یہ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. دیکھیں انیکا، بات یہ ہے کہ وی مسٹ انڈرسٹینڈ کہ ہم واٹ ڈو وانٹ. کیا ہم اپنے فوجیوں کی، سول آرم فورسز کی، عوام کی اسی طرح شہادتیں کرتے رہیں اور ہم فوج لڑتی رہے اور یہاں اس کا اینڈ ریزلٹ کوئی نہ ہو؟ یو ہیو ٹو گو فار اینڈ. ہاؤ یو ہیو ٹو ایلیمینیٹ ٹیررزم آف پاکستان. اس کے لیے سب سے اہم بات ہے کہ دیکھیں اس وقت پوری قوم کو یونائٹڈ ہونے کی ضرورت ہے. وی ہیو ٹو ڈیفیٹ اینیمی نیریٹو بائی گیٹنگ ٹوگیدر. ڈونٹ لیٹ اے گیپ کمنگ اپ بٹوین آرم فورسز اینڈ پیپل آف پاکستان. یہ اینیمی کا نیریٹو ہے. اس کے لیے پوری قوم جب یکجہت ہوگی تو آپ دہشت گردی کو ختم کر سکتے ہیں. فوج دہشت گرد آتے رہیں گے، مارتے رہیں گے. چیف آرمی اسٹاف جناسب نے بڑی کلیئر کہ ہم نے تہیہ کیا ہوا ہے، دہشت گرد کو ماریں گے، لیکن دہشت گردی ختم کرنے کے لیے دا ہول نیشن ہیز ٹو گیٹ یونائٹڈ. عوام، گورنمنٹ اینڈ ملٹری فورس. نمبر 2، اس کے لیے آپ کو اس وقت امیڈیٹلی یہ جو نیشنل ڈائیلاگ کی بات کر رہے ہیں، دس شوڈ بی ٹاپ پرائورٹی. آپ کو جہاں مری میں اکٹھے ہو رہے تھے حکومت، جو فیڈرل گورنمنٹ تھی، وہاں یہ ڈیسائیڈ کر لینا چاہیے تھا، یا اس کو پارلیمنٹ بلا کے ڈسکس کر لیں. اور عزم استحکام کا ایک ڈاؤٹ جو کلیئر ہوا، اٹ از اے نارمل آپریشن وچ از بینگ کنڈکٹیڈ. دا اونلی تھنگ اس کیس کے اندر آپ کیپیسٹی بلڈنگ کریں گے، آپ ٹیکنالوجی استعمال کریں گے، آپ ریسورسز دیں گے ملٹری کو، آپ یہ جو آپ کی ہے جتنی فورینسک ٹیسٹ رپورٹ ہوتی ہے یہ کی جائے گی، گاڑیوں کی رجسٹریشن پراپر طریقے سے چیک کی جائے گی، اور اس کے ساتھ آپ کو نائٹ ویژن کیپیبلٹی ہوگی، پوری قوم ساتھ کھڑی ہو جائے گی. دیٹ از واٹ از. اور کوئی انٹرنل ڈسپلیسمنٹ نہیں ہوگی عوام کی، جو ایک نیریٹو یہ رہتا ہے. یہ چیزیں ساتھ کریں گے. لیکن بریگیڈیئر صاحب، یہ یونینمٹی ڈیولپ کرنے کے لیے آپ کو مل کر بیٹھنا پڑے گا. ایک طرف وہ آبویسلی بین کی باتیں ہو رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف، دوسری طرف کے پی کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے. تو وہ یونینمٹی، وہ یکسوئی جو اس معاملے کے اوپر ڈیولپ کرنی چاہیے، اس کے اندر حکومت بھی آپ کو سیریس نظر آ رہی ہے؟ لیکن دس از واٹ از دا پرابلم کہ گورنمنٹ کو اس ٹائم پہ جب انہوں نے یہ اناؤنس کیا کہ جی دے وانٹ ٹو گو، ابھی تو خیر پلاننگ کر رہے ہیں، ڈیسائیڈ نہیں کیا، اٹس فار اوے. اس کے بعد کیبنٹ آئے گی، پھر اسمبلی میں جائے گا، پھر کہیں جا کے ڈیسائیڈ ہوگا، ڈیبیٹ ہوگی. لیکن آپ کو سب سے پہلے گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ آپ کی پولیٹیکل اسٹیبلٹی لے کر آئیں. اگر اکنامک ریوائول بھی چاہیے تو پولیٹیکل اسٹیبلٹی چاہیے. آپ کی سیکورٹی انوائرمنٹ بہتر ہوں گی تو فارن انویسٹمنٹ بھی آئے گی، عوام میں خوشحالی بھی آئے گی. عوام کو مہنگائی اتنی زیادہ ہوئی کہ اس کی وجہ سے پرابلم ہو رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں کمپاؤنڈ ہو رہی ہیں. دی گورنمنٹ ہیز ٹو گو فار ڈیٹیلڈ اس میں ڈسکشن کریں اور ایز اے ہولسم پرابلم کو دیکھیں کہ ملک کو پہلے پولیٹیکل اسٹیبلٹی چاہیے یا آپ کو اس طرح کے ایشوز چاہیے، یہ دیکھنے کی بات ہے. پھر سب سے بڑا افیکٹڈ ہے کہ کے پی کے، آپ کے وہاں پہ پی ٹی آئی ہے، وہ بھی اس کے خلاف عدم استحکام کی بات کر رہی ہے. اس کے بعد اے این پی نے بھی یہی بات کی ہے، مولانا فضل الرحمان نے بات کی ہے. سو دے ہیو ٹو براٹ دا ٹیبل، بیٹھ کے بتائیں واٹ از دا ایشو. پاکستان کو کتنا نقصان ہو رہا ہے، پاکستان کی ٹروپس کے لیے کتنا خطرناک ہے کہ آپ شہادتیں بھی دے رہے ہیں، ان کے ٹیررسٹ کو پروفیشنل طریقے سے مار بھی رہے ہیں، لیکن دین وی آر ناٹ ایشو ٹو دا کنکلوژن، کنکلوڈ نہیں کر سک رہے ہیں.
اس کے لیے بیٹھے امیڈیٹ کریں, اس پہ ڈونٹ ویسٹ ٹائم. اس پہ نیشنل ڈائلاگ کے اندر اور چیزیں بھی ڈسکس کر لیں, لیکن جب پی ٹی آئی نے بھی کہا کہ ہم آ جائیں گے تو میرے خیال میں پہلی پرائرٹی یہ ہونی چاہیے کہ نیشنل ایشوز کے اوپر یونانیمس ڈیسیژنز لیے جائیں. لیکن برگیڈ صاحب مسئلہ ایک اور ہے. پہلے جب افغان طالبان حکومت میں آئے تھے تو دے ویری کلیئرلی سیڈ کہ ہماری جو سرزمین ہے وہ کسی کے خلاف استعمال نہیں ہوگی, کسی بھی ملک کے خلاف نہیں. اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرح سے سرپرستی حاصل ہے. وہ لوگ جو کہ پاکستان کے اندر حملے کر رہے ہیں وہ افغانستان میں کھلم کھلا پھر رہے ہیں, ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی جا رہی ہے, افغان طالبان بھی ان کے خلاف کوئی کام نہیں کر رہے ہیں. تو یہ وہاں سیریسنس کا لیک ہے یا وہاں ایک طرح سے سپورٹ ہے؟ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں انیکا, افغان طالبان, I'm not talking about Pashtuns. I have a lot of love. پاکستانی پشتون بہت زیادہ تعداد میں ہیں. They are thankless. What all پاکستان نے ان کے لیے کیا, چاہے افغان جب امریکن تھے اس وقت اور ان کے ایگزٹ ہونے کے وقت میں ہم نے کیا سپورٹ کیا, سفارتکاری کی, ان کے لیے سب کچھ کیا. کمٹمنٹ کی دعا میں کہ ہم اپنی سرزمین کسی ٹیررسٹ آرگنائزیشن کو استعمال نہیں کی جائے گی. یونائٹڈ نیشن نے بھی رپورٹ ڈالی ہے, اقوام متحدہ کی رپورٹ میں دیکھیں, انہوں نے بڑا کلیئر کہا ہے کہ یہ ایک آماج گاہ ہے, تمام ٹیررسٹ آرگنائزیشن یہاں پر ہیں, القاعدہ ان کو ٹرین بھی کر رہے ہیں اور اس کے بعد وہ ان کو سپورٹ بھی کر رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد ابھی آپ کے سامنے گل بہادر, یہ حافظ گل بہادر کا جو گروپ ہے, کس طریقے سے انہوں نے بنو میں اٹیک کیا ہے. تمام جو ایک جو ہے چیزیں وہ مل گئی ہیں, تمام پروف ملتے ہیں, کیسے وائرلیس کمیونیکیشن ہوتا ہے, بہت سارا مل گیا ہے. ہاؤ کین دے سے, مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ان کے طالبان کیسے کہتے ہیں کہ وہاں نہیں ہے. آپ کے ساتھ ملا کو ابھی کمانڈر وہ نصر اللہ کو پکڑا, اس نے ایک ایک بات بتائی کہ وہاں کیسے بی ایل اے, بی ایل ایف اور ٹی ٹی پی کو جوائن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, خوزدار میں وہ گروپ بنانا چاہتے ہیں. انڈین ایمبیسی میں تمام میٹنگ ہوتی ہیں, سب کچھ کولیبریشن ہوتی ہے. کیا یہ افغان طالبان عبوری حکومت کو نہیں پتا؟ دے مسٹ ریئلائز, پاکستان کو چاہیے. دیکھیں اٹ از انف از انف. پاکستان کے سر سے پانی گزر چکا ہے. جتنے حقوق ہم نے ان کو اور اسلامی کرنے تھے وہ کر لیے. ناؤ از دا ٹائم کہ اگر ہم سرجیکل اسٹرائک انیشلی نہیں کر رہے دین وی ہیو ٹو اسٹاپ لاجسٹک سپورٹ. سیکنڈ, امریکہ کو اور چائنا کو خاص طور پہ جس کا سی پیک میں بڑا انٹرسٹ ہے, وہ وہاں پر ملین نکال رہے ہیں اور ملین آف ڈالر ان کو منتھلی دے رہے ہیں. امریکن ملین ڈالر ان کو دے رہے ہیں, آپ ان کو فائنینشیل سپورٹ دے رہے ہیں. تو وٹ ڈو یو وانٹ اٹ؟ آپ کیا چاہتے ہیں کہ وہاں پر ہمیشہ لڑائی لگی رہے؟ جب تک افغانستان میں لڑائی رہے گی نہ ہم سی پیک بنا سکیں گے, نہ بلوچستان میں پیس لا سکیں گے. افغانستان کی لڑائی اگر افغانستان تک رہے بریگیڈ صاحب تب تو ٹھیک ہے, لیکن پاکستان کے اندر انفلٹریٹ کر جاتی ہے, وہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. آبویسلی ہم لوگ کتنے اور جوان, کتنے اور افسرانوں کے جو جانے ہیں ان کے نذرانے پیش کرتے رہیں گے. یہاں اس بارے میں وہ آپ نے بالکل درست کہا کہ دہشت گرد سے تو فوج نے لڑنا ہے, لیکن دہشت گردی سے پورے ملک اور قوم نے لڑنا ہے. سو ایک طرف وہ ہے, دوسری طرف ہم لوگوں نے بڑا کلیئر میسج دے دیا ہوا ہے افغانستان کو, تیسری طرف افغانستان کلیئرلی یہ رسپانسبلٹی ہم پہ پھینک دیتا ہے کہ آپ کے اندرونی معاملات آپ کے ہی ہیں. تو ان اندرونی معاملات سے نبرداز ہونے کے لیے اب آپ کو نیکسٹ اسٹیپ کیا نظر آتا ہے؟ عزم استحکام آپریشن کا کچھ حصہ ہوگا, کچھ حصہ جو ہے وہ ڈائلاگ کا ہوگا, کچھ حصہ باقی چیزوں کا ہوگا. آپریشنز تو پہلے ہی چل رہے ہیں, اصل ایشو تو ڈائلاگ والا ہے, اصل ایشو تو وہی ہے کہ مل کر بیٹھ کر ایک ڈیسیژن لینا ہے. تو وہ اصل ایشو تو سالو ہوتا ہوا نظر ہی نہیں آ رہا بریگیڈ صاحب. دیکھیں یہی بات ہے کہ انٹرنل ایشو اگر ہم نے ریزالو کرنا ہے تو وہ وی ہیو ٹو ڈو اٹ, نو بڈی ول ہیو. آپ ٹھیک ہے ادھر سے آئے گی فوج لڑے گی, فوج سب کچھ کر رہی ہے. کیا ہماری یونٹی ہے؟ کیا پولیٹیکل پارٹیز میں یونٹی ہے؟ بھائی آپ کے روزانہ فوجی شہید ہو رہے ہیں, آپ کے روزانہ سویلین شہید ہو رہے ہیں. آج آپ کے ڈی اے خان میں جو انہوں نے ایک رورل سینٹر بھی کی جس پہ بے گناہ بچے, عورتیں, نرسنگ اسٹاف کو شہید کر دیا. دیٹ مین دے وانٹ ٹو ٹیررائز ناٹ سویلین کہ یہ حالات ہم خراب کر رہے ہیں. اسے اس کا افیکٹ اوورل فالوڈ اس کے کیا ہوں گے وی مسٹ انڈرسٹینڈ. اس لیے لیکن ریسپانسبلٹی آئی اسٹل سے اٹ از اے گورنمنٹ کا انیشیٹو ہے, گورنمنٹ از ریسپانسبل. عوام نے حکومت بنائی ہے کہ آپ ہماری جان و مال کی حفاظت کریں, ہمارے لیے اکانومی بہتر کریں. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. ایک بات تو طے ہے کہ اب لا انفورسمنٹ ایجنسی سے ہٹ کے معاملات عام شہریوں پر آ گئے ہیں, نہتی لیڈی ہیلتھ ورکرز پر آ گئے ہیں. معاملات اور گمبھیر ہوتے چلے جائیں گے جب تک اس معاملے کے اوپر یکسوئی اور یونٹی نہیں ہوگی. ابھی بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور اس کے بعد پھر ہم بات کریں گے سیاسی تناظر.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के हुकूमती फैसले के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ की कुर्बतें बढ़ने लगी हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शिकवा कर रही है कि हुकूमत ने इसे एतमाद में नहीं लिया, जबकि तहरीक इंसाफ इशारा दे रही है कि हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बातचीत हो सकती है। सियासत की तेजी से बदलती इस करवट में सुपर पावर अमेरिका को भी तशवीश है कि इसे सियासी पार्टी पर पाबंदी क्यों आयद की जा रही है। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने के लिए हुकूमती फैसले के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से शदीद रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। पहले रजा रब्बानी ने हुकूमत के इस फैसले से इख्तलाफ किया और आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दीगर रहनुमा भी ये शिकवा करते हुए नजर आ रहे हैं कि हुकूमत ने इस फैसले से पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एतमाद में नहीं लिया। सियासी पार्टी पे तो हम किस तरीके से पाबंदी लगाने के फेवर में नहीं है। वफाकी हुकूमत है, हम उनके अलाइज हैं, हमें एतमाद में नहीं लिया है। पीटीआई पे पाबंदी की बात है, हम ये चाहते हैं कि पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर पाबंदियां नहीं होनी चाहिए। इस हवाले से हम में से किसी से कोई कंसल्टेशन नहीं हुई। सियासी तौर पर बैन और सेंसरशिप से किसी चीज को बंद तो नहीं कर सकते ना। हम पाबंदी के हक में नहीं है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के। बिलावल साहब को तैयार कर लिया जाएगा कि वो मान जाएं कि चले पाबंदी लगाई देते हैं। ज़ाती तौर पर मैं समझता हूँ कि नहीं होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इन तहफ़्फ़ुज़ात को देखते हुए तहरीक इंसाफ इशारा दे रही है कि हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बातचीत के लिए तैयार है। एक कहता है हुकूमत बनाने के लिए अलायंस, एक है हुकूमत गिराने के लिए अलायंस। जब नो कॉन्फिडेंस की कसर साहब बात करते हैं वो हो नहीं सकता पीपल्स पार्टी के बगैर, तो क्या उसके लिए बात करेंगे पीपल्स पार्टी से? बिल्कुल हो सकता है। देखें, हमारा फॉर्म 47 की जितनी हमारे केसेस हैं वो मुस्लिम लीग नून के खिलाफ है या MQM के खिलाफ है। पीपल्स पार्टी के खिलाफ तो हमारा कोई फॉर्म 47 वाला सीन है ही नहीं। तो हमारा ये बिल्कुल हो सकता है कि अगर इसको इनके खिलाफ अदम एतमाद करनी है, क्योंकि देखें बजट को भी वो ऑन नहीं कर रही पीपल्स पार्टी, अगरचे बादल नाखास्ता उन्होंने वोट दिया है। ये बढ़ती हुई कुर्बत एक अहम डेवलपमेंट जरूर है। इससे पहले हुकूमत मुखालिफ तहरीक के सरबराह महमूद खान अचकज़ई भी ये तजवीज दे चुके हैं कि स्पीकर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई जाए। मखसूस नशिस्तों पर अदालती फैसले के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी और इमरान खान के खिलाफ आर्टिकल 6 का मुकदमा हुकूमती रद्द-ए-अमल के तौर पर देखा जा रहा है। लेकिन हुकूमत के अपने इत्तेहादी भी सियासी जमात पर पाबंदी के मामले में हुकूमत के साथ खड़े दिखाई नहीं दे रहे। मुस्लिम लीग नून के अंदर से भी मुख्तलिफ आरा सामने आ रही हैं। आज ही नायब वजीर आजम इसहाक डार ने यह इंदिया भी दे दिया है कि जमात पर पाबंदी के मामले पर इत्तेहादियों से मुशावरत होगी और इसके बाद फैसला होगा। कि ये फैसला जो है वो ऑब्वियसली लीडरशिप के पहले इसको देखेगी, उसके बाद जो हमारे इत्तेहादी हैं उनसे मशवरा होगा। सियासी वैसा कोई फैसला नहीं होगा, इंशाल्लाह कानून आइन के तहत फैसला होगा। शदीद रद्द-ए-अमल के बाद अब हुकूमत अपने फैसले से पीछे हट रही है और अब इत्तेहादियों को एतमाद में लिया जाएगा। आखिर हुकूमत की ऐसी कौन सी मजबूरी थी कि ऐसे ही इत्तेहादियों को बगैर बताए अचानक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का फैसला सुना दिया? जरा ये इंकशाफ भी कर रहे हैं कि हुकूमत ने अदलिया और तहरीक इंसाफ के खिलाफ फैसले बड़े गौर ख्वास के बाद किए हैं। हुकूमत मखसूस नशिस्तों के मामले में अदलिया के फैसले को मावराए आइन करार दे चुकी है। नए रेफरेंसेस को भी अदलिया के सामने रखना चाहती है ताकि अदलिया आइंदा अपने फैसलों से आइन के जानिब रुजू करे। मतलब यह है कि हुकूमत तहरीक इंसाफ पर पाबंदी और साबिक वजीर आजम इमरान खान, साबिक सदर आरिफ अलवी और डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ गद्दारी के मुकदमात चलाकर अदलिया को नए इम्तिहान में डालना चाह रही है। आज मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने एक बार फिर अदालतों पर शदीद तनकीद की। अदलिया मौसमों की ताबे नहीं होती, अदलिया आइन और कानून की ताबे होती है। मौसम जो है बारे में हुआ तो उस तरह के फैसले दे दिए। 9 मई को लोगों ने बाकायदा कहा, बल्कि प्रैक्टिकल करके दिखाया, किसी ने नोटिस नहीं दिया, बल्कि उनको डिफेंड किया जा रहा है, उनका दफा किया जा रहा है। हमारा अदालती निजाम जैसा भी है उसको डिफेंड कर रहा है। पाकिस्तान की तारीख उठा के देख लें, अदलिया ने कैसे कैसे फैसले किए। इसी जज में तौहीन अदालत लगी है, आइन के मावरा उन्होंने फैसले दिए हैं, पे तौहीन लगी है। अगर वो जज जो है दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, जिस तरह मैंने अयूब खान का कहा, उनको भी कब्रों से निकालें और उनका ट्रायल करें। जिन्होंने ये फैसले किए हैं कि आज भी एड़िया रगड़ रहा है पाकिस्तान उनके फैसलों की वजह से, आइन को जो है रीराइट नहीं करते थे, अब वो भी उन्होंने रिज्यूम कर लिया। ये
तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के फैसले पर अब हुकूमती इत्तेहादियों से मुशावरत होगी, मगर यही तहरीक इंसाफ थी जिसने साल 2021 में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को कलअदम जमात करार देते हुए पाबंदी आयद कर दी थी। और आज तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के फैसले पर खुद तहरीक इंसाफ सीख पा है। आज ही अमेरिका ने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी पर अपनी तशवीश का इजहार करते हुए कहा है कि हम समझते हैं कि ये एक पेचीदा सियासी अमल का आगाज है, लेकिन यकीनन किसी सियासी पार्टी पर पाबंदी लगाना एक ऐसी बात होगी जो हमारे लिए बड़ी तशवीश का बायस होगी। The reports and the statements made by the government, our understanding this is the beginning of a complex process, but certainly the banning of a political party is something that would be of great concern to us. जवाब शिकवा में वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी दो टोक जवाब दे दिया कि अमेरिका गजा की सूरत हाल के ऊपर भी एक दफा तशवीश का इजहार ही कर दे। मेरी सिर्फ अमेरिका से एक ही दरख्वास्त है कि गजा पे भी किसी तशवीश का इजहार करें। 37,000 बच्चा फौत हो गया, शहीद हो गया, बड़ा मुल्क है, बहुत बड़ी कौम है, मैं एहतराम करता हूँ उनका। मेरी उनसे दरख्वास्त है कि गजा के ऊपर भी तशवीश करें, सुखी तशवीश का इजहार करें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी पाकिस्तान की इस जमात पर पाबंदी के फैसले पर तशवीश का इजहार कर रही है। अंदरून और बैरून मुल्क तशवीश है, मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो बेसिकली तशवीश है, इससे हुकूमत बैकफुट पर जाती हुई नजर आ रही है, क्योंकि खुद हुकूमती रहनुमाओं को यह लग रहा है कि जरदारी साहब इशारों पर चलने लग गए। पीटीआई ने कहा कि पीपल्स पार्टी ने इशारा दे दिया है अदम एतमाद के हवाले से। एक वक्त था कि जरदारी साहब को बदल के इमरान साहब क्या करते सभी नहीं कहते हैं, अब उनके इशारों पर चलने लग पड़े। तो पीटीआई जो 100 टकाना है वो है उनकी शनाख्त। दिलचस्प बात यह भी है कि सदर आसिफ अली जरदारी चंद दिन पहले ये इंदिया दे चुके हैं कि मुस्लिम लीग नून से हुकूमत नहीं चल रही, हम हुकूमत बनाना भी और गिराना भी जानते हैं। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद है राना तनवीर साहब। राना तनवीर साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा भी हैं और फेडरल मिनिस्टर भी हैं। बहुत शुक्रिया राना साहब, आपने ज्वाइन किया। राना साहब, ये एक तो सदर आसिफ जरदारी की ये स्टेटमेंट कि मुस्लिम लीग नून से हुकूमत नहीं चल रही, हमें हुकूमत गिरानी भी आती है, हमें हुकूमत बनानी भी आती है। वी नो कि मेकिंग एंड ब्रेकिंग के अंदर इस टाइम पर पीएमएलएन के लिए पीपल्स पार्टी एक कलीदी किरदार अदा कर रही है। ऐसे में पीएमएलएन ने ये क्यों डिसाइड किया कि वो पीपल्स पार्टी को ट्रस्ट में लिए बगैर, उनको एतमाद में लिए बगैर एक इतना बड़ा डिसीजन कर दें? थैंक यू वेरी मच। मैं पहले तो जो पाबंदी की बात हो रही है या आर्टिकल 6 की बात हो रही है 3 शख्सियतों के खिलाफ, मैं समझता हूं कि मेरा जाती तौर पे भी बहुत पहले ख्याल है, बल्कि 2014 में जिस तरह आपने देखा कि पीटीआई ने एक धरना दिया 126 दिन, और वहां पे उस वक्त जो हुआ उसी वक्त हमें कुछ ना कुछ हुकूमत हमारी थी, हमें जरूर उस पर कोई ना कोई एक्शन लेना चाहिए था और उसके मुताबिक उनके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए थी पीटीआई के खिलाफ। क्योंकि आपको याद होगा कि उस वक्त जो सिविल नाफरमानी दुनिया में जहां भी कहीं होती है तो उसका होता क्या है सिविल नाफरमानी का, कि टैक्स ना दिया जाए। तो आपको याद होगा कि बिजली के बिल जलाया गया कि मत दें बिजली के बिल, ये भी कहा गया टैक्स मत दें, ये भी कहा गया कि हुंडी के जरिए पैसे लाएं। पीटीवी के जो गवर्नमेंट की जो सेंसिटिव हमारी जगह थी उन पे हमले किए गए, प्राइम मिनिस्टर उस पर चढ़ाई की गई। तो मैं समझता हूँ उसी वक्त अगर कुछ हो जाता तो आज ये दिन ना देखने आते जो हमने उसके बाद देखे हैं। पाकिस्तान को कमजोर होता हुआ देखा है, पाकिस्तान को लड़खड़ाता हुआ देख रहे हैं। तो मैं समझता हूँ ये सारी जो बानी पीटीआई है उसी एक एजेंडे पे चल रहे हैं, जिस एजेंडे पे बार बार जिक्र किया कि ये पाकिस्तान के खिलाफ एजेंडे पे काम कर रहे हैं। और मैं आज भी समझता हूँ कि 9 मई का वाकया हो या उसके हुकूमती दौर की बात करें इमरान खान की, तो सभी की कड़ियां मिलाएंगी, आपको एविडेंस मिलेगी कि वो पाकिस्तान को दिन ब दिन नीचे की तरफ लेके जा रहे थे। और मैं समझता हूँ कि कोई ऐसी आप बताएं असूली बात, चाहे वो कॉन्स्टिट्यूशन की बात हो, जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ है तो उस वक्त जिस तरह कॉन्स्टिट्यूशन का खिलवाड़ किया गया उसके साथ, जिस तरह डिप्टी स्पीकर ने किया, जिस तरह प्रेसिडेंट ने किया, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर ने किया, ये दुनिया की तारीख में, पार्लियामानी तारीख में मिसाल नहीं मिलती। वो सीधा वो कॉन्स्टिट्यूशन का जो आर्टिकल 6 है वो अट्रैक्ट होता है। तो मैं समझता हूँ ये इस पे सीख पाओ होने की कौन सी बात है। अभी एक चीज सामने आई है, एक चीज हमने एक हमारी तरफ से पार्टी की तरफ से जो बात की पाबंदी की, तो उसके बहुत सारे मराहल हैं।
पर राणा साहब, आई एम सॉरी, हम करेंगे शॉर्ट, लेकिन ये बहुत बड़ा डिसीजन है, ये कोई ऐसा डिसीजन नहीं है आम। हालांकि 2021 के अंदर टीएलपी पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी पाबंदी लगा चुकी है, माजी के अंदर हमने देखा है ये, ऑल्दो वो भी उस टाइम पर पॉलिटिकल पार्टी थी, वो इट हैड अ मैंडेट इन इटसेल्फ। लोग कह सकते हैं मकाफाते अमल है, लेकिन यही लोग आपके बारे में भी कह सकते हैं कल को आपको भी ये मकाफाते अमल देखना पड़ सकता है। तो इसमें जरूरी नहीं था कि एक ऐसी जमात जो कि आपको बड़ा स्ट्रांगली सपोर्ट कर रही है, जिसकी वजह से आप हुकूमत में बैठे हुए हैं, एटलीस्ट आप उनको एतमाद में ले लेते। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को आज ये बयानात जो दे रहे हैं वो ना देने पड़ते शायद। नहीं, मैं उस पर आने लगा था। पहले तो आपने बात की कि इन्होंने तहरीके लबैक पे पाबंदी लगाई, मैं वही कह रहा था। पहले तो उसको मैंने शार्ट कर दिया है कि कौन सा इन्होंने काम किया है जो मुकाफाते अमल में नहीं आता। रहा हमारा कि कल को हम, बिल्कुल हमारे साथ भी कई दफा ऐसा हुआ है, लेकिन ये जो बात है एंट्री पाकिस्तान वाली बात, ये हमारे तो खमीर में पाकिस्तान है। हम तो पाकिस्तान के लिए बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी हैं, हमने इंतकामी कार्रवाइयां सही हैं, हमने लफ्ज नहीं एक बोला, कोई हमने ऐसा काम नहीं किया जिससे पाकिस्तान कमजोर हो। पाकिस्तान को हमेशा आगे की तरफ लेके गए। बहरहाल आपने बात की कि अगर इतना बड़ा फैसला करने से पहले इत्तेहादियों की ये हुकूमत है, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं। पीपल्स पार्टी बड़ी पार्टनर है हमारी हुकूमत में, लेकिन मैं समझता हूं कि यही मैं बात करने लगा, एक प्रोसेस है, एक बात आई है, अभी उसको हमने आगे लेके जाना है, हमने इत्तेहादियों से मशवरे करने हैं, उसके अलावा तो हो ही नहीं सकता। ये किस तरह हो सकता है कि हम कौन सी मेजॉरिटी पार्टी तो हमारी नहीं है असेंबली में। हमारी गवर्नमेंट जो है वो पीपल्स पार्टी की सपोर्ट से, एमक्यूएम के सपोर्ट से, बाकी जो पार्टियां हमारी हैं उनकी सपोर्ट से खड़ी है। अगर मेजर पार्टनर हमारा जिसके बड़े अच्छे नंबर हैं असेंबली में, उनके बगैर हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं। बाकी मैं समझता हूं कि ये बात नहीं, हम बिल्कुल करेंगे, उनको बताएंगे, उनको एविडेंस दिखाएंगे, सारा रिकॉर्ड दिखाएंगे, और अगर उन्होंने एग्री किया तो आगे बढ़ेंगे। राणा साहब बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते। वैसे यही काम अगर तारड़ साहब की अनाउंसमेंट से पहले हो जाता तो बेहतर ना होता, ये मैस क्रिएट ही ना होता। मैं जो बात कर रहा था, देखिए कैबिनेट में मामला डिस्कस होना है, फिर ये रेफरेंस जब डिक्लेरेशन होना है जो इंटीरियर मिनिस्ट्री करेगी, तो उसके बाद ये रेफरेंस जाना है सुप्रीम कोर्ट में। तो अगर सफिशिएंट, मोर देन सफिशिएंट एविडेंस हुई, मटीरियल हुआ, तो फिर एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, फिर वहां से कोई चीज आनी है। तो मैं समझता हूं इस पे ह्यू एंड क्राई वाली जो बात है ना, वो एक प्री मैच्योर सारी डिस्कशन पे हम चले गए हैं। तो बाकी जो मुशावरत होती है वो मैं समझता हूं बस जो आपने कहा है मुशावरत होगी। राणा साहब, वैसे मैं आपकी इस बात से बिल्कुल इत्तेफाक करती हूं कि ह्यू एंड क्राई बहुत ज्यादा हो रहा है, लेकिन ये ह्यू एंड क्राई का आगाज करने वाली भी हुकूमत है। अगर वजीर इत्तलात ना आते, इसको अनाउंस ना करते, या अनाउंसमेंट के तौर पर ना दिखाई जाती, तो शायद कोई ह्यू एंड क्राई करता भी ना, अंदर खाने डिस्कशन हो रही होती, किसी को पता भी ना चलता। तो ये बात शायद जराए के जरिए से लीक होती, लेकिन बाकायदा तौर पर हुकूमती वुजरा के अनाउंसमेंट से ये बात सामने आना, ये तशवीश का इजहार तो ऑब्वियसली इस पे बनता है। फिर ऑब्वियसली पीपल्स पार्टी का ये रद्द अमल, एमक्यूएम की को ट्रस्ट में लेना ना लेना, वो भी अपनी जगह पर मौजूद है। सो ये होमवर्क किए बगैर हुकूमत का चीजें अनाउंस कर देना, ये एक नॉन सीरियसनेस की तरफ इशारा नहीं करता राणा साहब? मैंने जो सुना है, मुझे वैसे पूरी नहीं, मैं तो प्रीवी नहीं हूं इस चीज का, लेकिन जो मैंने टीवी पे या देखा है या अखबारात में देखा है, वो यही हुआ है कि शायद प्राइम मिनिस्टर साहब ने, उन्होंने जो बात की है, कोर्ट हुई है, उसमें यही हुआ है कि उन्होंने इत्तेहादियों से शायद ऑन बोर्ड लिया है। इत्तेहादियों से मुराद, देखिए अगर जरदारी साहब से उन्होंने बात की है तो जरदारी साहब पार्टी के साथ बात करेंगे सारे। अभी अगर शहबाज साहब से या मियां नवाज शरीफ साहब से कोई बात करते हैं तो आगे पार्टी से उन्होंने कंसल्टेशन करनी है, तो मेरा ख्याल उन्होंने करनी होगी। लेकिन जहां तक मैंने पढ़ा है कि इत्तेहादियों से शायद इशारतन या किसी तरीके से बात हुई है, जो मैं उसमें नहीं हूं, ये मैंने अखबारात में या टीवी में देखा है, शायद आप लोगों को भी देखा हो आपने भी। राइट। अच्छा राणा साहब, ये खबरें जो अब गर्दिश करने लगी हैं कि ऑब्वियसली पीटीआई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ये दोनों के जो डिस्टेंसेस थे, जो किसी जमाने में ये कहा जाता था कि सवाल ही नहीं पैदा होता, बात ही नहीं करनी है, करप्ट टोला है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से पीपल्स पार्टी के बारे में भी, आपके बारे में भी, एमक्यूएम के बारे में भी यही कहा जाता था। लेकिन अब इस मामले के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी आमादा नजर आ रही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से गुफ्तगू करे। Does PMLN see this as a threat? देखिए मैं आपको बताऊं, जो कोलेशन होती है ना, उसमें
अपने अपने प्रोग्राम होते हैं, मैनिफेस्टो होते हैं और सारा सिलसिला जाता है, लेकिन एक पॉइंट पे इकट्ठे होते हैं कि हमने ये गवर्नमेंट बनाई है और इसको आगे लेके हमने चलना है, और उस पर पीपल्स पार्टी हमारे साथ है। अगर इस इशू पे उनको कोई ऐसे उनकी कोई रिजर्वेशंस हैं, कोई उनको कोई जो जिस तरह की बयानात आपने सुनाए उनके लीडरान के, चीफ मिनिस्टर का बयान, सिंध का बयान सुनाया या दूसरे लोगों के, तो आप बड़े काबिल एहतराम हैं, खुर्शीद साहब हैं या दूसरे हमारे वहां पे उनके कायदीन हैं, तो मैं समझता हूं उसका ये डजंट मीन कि दे बिकम नियर टू पीटीआई। वो पीटीआई को जानते हैं, कभी भी पीटीआई के साथ नहीं चलेंगे। लिख लें मेरी आज बात, उन्होंने पिछले 10-15 दिनों में बहुत सारी स्टेटमेंट्स भी आई हैं कि पीटीआई जो है वो एक एज ए पोलिटिकल पार्टी इतनी ठीक जमात नहीं है। उनके स्टेटमेंट बहुत सारे क्लैरिटी के साथ आए हुए हैं, लेकिन जो आप बात कर रहे हैं, अब ये पीटीआई से पूछें कि आप थूक के चाटते रहते हैं, आप डाकू जिसको कहते थे उसको आपने प्राइम मिनिस्टर बनाया, आप साथ चले, जिसको आप चपड़ासी कहते थे उसको आपने वजीर बनाया, ये कौन सा इन्होंने थूक के नहीं चाटा, मुझे ये तो बता दें। तो ये तो इनकी तो बात ही ना करें, ये तो इसी तरह ही है जो जिनको ये बहुत कुछ कहते रहे हैं, उनको कहते हैं हमने बात ही उनसे करनी है एस्टैब्लिशमेंट से, और जो एस्टैब्लिशमेंट के मुतालिक इनके ख्यालात थे वो भी आपने सुने इनकी। लेकिन राज साहब आपकी बात वजह कि ठीक है बहुत सारी जगहों पर यू टर्न लेते हैं, लेकिन ये हमारी अनफॉर्चुनेटली सियासत का एक तरीकाकार है। बट आपको ये भी याद होगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहली दफा जो हुकूमत बनानी थी, जब बाकायदा तौर पर इंतखाबात के बाद, तो पीटीआई से राब्ता भी किया था, वो पीटीआई ने मना कर दिया था, तो बात अलग है। तो अब ये इम्कानात इनको कंप्लीटली रद्द तो नहीं किया जा सकता कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फिर एक दफा रुजू कर सकती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, जबकि उस तरफ से भी कुछ जो गोलाबारी हो रही थी उसमें कमी आई है। तो आपकी ये बात कहना कि उनकी स्टेटमेंट्स आई है बहुत सारी पीटीआई के खिलाफ पिछले दिनों के अंदर, इस बात की जमानत तो नहीं हो सकती कि कल को इन दोनों जमातों के अंदर जो दूरियां हैं वो खत्म नहीं होंगी? मैंने बड़े क्लैरिटी के साथ बताया कि पीपल्स पार्टी पीटीआई के साथ नहीं चल सकती। जो मर्जी कहे कि जी उनका हमारा इशू नहीं है। मैंने अभी एक उनके एमएनए की बात सुन रहा था, जो कह रहे थे जी हमें उनके साथ तो कोई इशू ही नहीं है, हमें तो इशू पीएमएलएन के साथ है। वो इलेक्शन के हवाले से बात कर रहे थे। क्या बात करते हैं, वो उनको बच्चे समझते हैं। ये इनके लिए वो बहुत बड़ी पार्टी है, उनकी एक हिस्ट्री है पीछे, जमहूरी और ये एक सियासी जदोजहद की है, कुर्बानियों की है। आपको पता है जिस तरह ये पीपल्स पार्टी ने जुल्फकार अली भुट्टो शहीद आगे बढ़े, मोहतरमा बेनजीर बड़ी, उनको ये बच्चा समझते हैं कि ये समझते हैं कि जी इस तरह करेंगे तो कुर्बत हो जाएगी। कमाल करते हैं। ये तो आपने बड़ी इतनी बात कर दी है कि जिस तरह वो बिल्कुल ऐसे पहली दफा कोई एमएनए बन रहा है तो उसको कुल्ले और कर रहे हैं। तो राणा साहब अगर कल को ये बात हो जाती है ना तो फिर आई विल गेट बैक टू यू अबाउट दिस एज वेल, कि अगर कोई, क्योंकि आपने गारंटी कर दी है कि हो ही नहीं सकता, आपने बड़ी बात कर दी है कि पीटीआई के साथ तो आ ही नहीं सकती पीपल्स पार्टी, ये गारंटी है, तो ये बड़ी बात है। और कल को अगर ऐसा होता तो देखिए उनके ब्याह पे गारंटी थी, लेकिन मैंने उनके स्टेटमेंट से अंदाजा लगा कि सवाल ही नहीं पैदा होता, बिल्कुल नहीं जाएंगे। वो समझते हैं कि ये बिल्कुल उनको वो इस तरह नहीं समझते कि उनके साथ मिलकर चला जा सके। लेकिन उनकी कोई अपने एक सियासी या जमहूरी बात करते हैं। जो आज जो बातें हुई हैं उनका एक इस इशू को, पाबंदी वाले इशू के मुतालिक उनकी एक अपनी सोच है या अप्रोच है कि नहीं होना चाहिए, या सियासी जो उन्होंने बातें की हैं, तो मैं समझता हूँ वो एक डिफरेंट चीज है। ठीक, इसका जिसने ये कहा है कि ये मुनासिब नहीं है पाबंदी, तो उसका मतलब कि उनके साथ चल पड़ेंगे। ठीक। अच्छा राजा साहब जरा ये बात भी क्लैरिफाई कर दीजिएगा कि जरदारी साहब, प्रेसिडेंट साहब, जो कि अभी तक सपोर्ट कर रहे थे पीएमएलएन को अनकंडीशनली, वो कह रहे हैं पीएमएलएन से हुकूमत नहीं चल रही है और हमें हुकूमत गिनाना और बनाना दोनों आती हैं, और हमें पता है पीपल्स पार्टी को ये काम बखूबी आता है। कोई खतरा, कोई खदशा, कोई हुकूमत टूटने के इम्कानात, कोई हुकूमत को कोई आगे चैलेंजेस? नहीं, देखिए मेरा हाल जरदारी साहब ने उनको क्लैरिफाई कर दिया था उसके बाद कि वहां पे कोई ऐसी बात नहीं हुई। उनको जो स्पोक्स पर्सन है या उनके सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन ने, पार्टी के सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन ने, जो मैंने सुना था और पढ़ा था, लेकिन उसके बाद 10 स्टेटमेंट में बता सकता हूं कि हम गवर्नमेंट में नहीं है, लेकिन हम गवर्नमेंट को सपोर्ट कर रहे हैं और गवर्नमेंट को सपोर्ट करते रहेंगे। ये उनके बयानात हैं, उनके कायदीन के, बड़े बड़े कायदीन के। तो इसलिए ये कोलेशन जो होती है उसमें
ایشو آتے رہتے ہیں، ہر ایشو پہ ان کے لیجسلیشن پہ کوئی ان کی ہو سکتی ہے، پھر بات چیت ہوتی ہے، یہ اس کو اس طرح کر لیں، امینڈ کر لیں. تو میں سمجھتا ہوں ایسی پچھلے دنوں ایک لیجسلیشن ہم نے کی ہے، جو آپ کو یاد ہوگا، جو اسمبلی میں ایک دن کا اجلاس ہوا تھا، تو نوید قمر صاحب اس کے ممبر تھے، کیونکہ فائنانس اسٹینڈنگ کمیٹی فائنانس کو وہ چیئرمین تھے، وہی لائے تھے رپورٹ کہ ریکمینڈ کر کے اس کو، جس کو بہت کر رہے تھے اپوزیشن اس وقت، پی ٹی آئی اور سارا کچھ کر رہی تھی. تو میں سمجھتا ہوں یہ چیزیں اتنی ڈسکشن کے لیے تو ہو سکتی ہیں، لیکن اس کو آپ اتنی ڈیپتھ سے نہ دیکھا کریں. اچھا رانا صاحب، ویسے حکومت کے آبویسلی اب نمبرز کم ہو گئے، 2/3 اکثریت تو اب نہیں رہے گی ایٹ لیسٹ. اگر پابندی نہیں لگتی ہے، اگر معاملات اسی طرح سے ہوتے ہیں جیسے سپریم کورٹ سیٹ کے پی ٹی آئی ایک جماعت تھی ہے اور رہے گی. اب اس کے تناظر میں اگر دیکھیں تو کیا کوئی تحریک عدم اعتماد کے خدشات بڑھ سکتے ہیں آنے والے فیوچر میں، یا حکومت آپ کو فل ٹرم پوری کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ دیکھیں، عدم اعتماد کی تو بات میرا حال ہے، آپ یہ جو ٹرم ہے یا یہ جو آپشن ہے اس کو تو آپ رول آؤٹ کر دیں، کیونکہ ہماری جو گورنمنٹ ہے پی ٹی آئی کا اس سے لینا دینا نہیں ہے. اگر ان کے نمبر پلس بھی ہو جاتے ہیں تو وہاں پہ ہمیں کوئی اس سے تھریٹ نہیں ہے. 2/3 میجورٹی کی بات ہوتی ہے تو کوئی امینڈمنٹس بہت زیادہ ضروری ہونی چاہیے آئین اور کانسٹیٹیوشن میں، کیونکہ سسٹم میں یا آئین میں کچھ ایسی ویکنیسز اوور اے پیریڈ کوئی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، تو وہ اگر ہو جاتی تو میرا لیے بہتر تھا کہ آگے کی طرف بہتر امپرومنٹ ہوتی گورننس میں اور چیزوں میں. لیکن اگر نہیں تو گورنمنٹ از دیئر، اور ان کے آنے سے عدم اعتماد کا تو واسطہ نہیں ان کے ساتھ، تو پھر پیپلز پارٹی ملے تو تبھی ہے نا. تو پیپلز پارٹی اگر اس سٹیج پہ آ جائے تو ہم نے عدم اعتماد کا کیا، ہم خود ہی کہیں گے کہ یار اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ہمارا ساتھ چھوڑنا چاہتے ہیں، خدا نخواستہ جو کہ نہیں چھوڑیں گے، تو ہم خود چھوڑ دیں گے گورنمنٹ. آپ کس طرح کی بات کر رہے ہیں کہ ہمارا نمبر تو پورا نہیں ہے اپنا، تو میجورٹی نہیں ہے، اور ہمارے الائز ہیں. الائز اگر کہتے ہیں جی ہم کوئی خدا نخواستہ عمران خان تو نہیں ہے کہ جس طرح اس نے کام کیا تھا عدم اعتماد پہ، عدم تو ایک کانسٹیٹیوشن رائٹ ہے تو وہ آپشن ایکسرسائز کو کر سکتا ہے. لیکن ہمارے الائز اگر اس طرح کرتے ہیں کہ جی نہیں بس ہم نہیں ساتھ چل سکتے، تو پھر آپ کو پتا کوئی اسٹک تو نہیں کر سکتا ان چیزوں کے ساتھ. رائٹ. اچھا رانا صاحب، یہ جو اب مشاورت کا عمل ہوگا، یہ مشاورت کا عمل کیا سٹیپس ہوں گے، کیا سٹیپ فارورڈ ہوگا؟ ڈائریکٹلی پاکستان پیپلز پارٹی اور MQM کو بلا کر حکومتی سطح پر بات کی جائے گی یا پارٹی سطح پر بات کی جائے گی؟ میاں نواز شریف صاحب اس میں ایکٹیو ہوں گے یا شہباز شریف صاحب اس میں ایکٹیو ہوں گے؟ نہیں، میرا پرائم منسٹر صاحب اس میں ضرور بات کریں گے. یہ سارے اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ڈیفینیٹلی کریں گے، اور ان کو اگر کسی کوئی چیز ایسی سامنے آئی ہے تو ان کو آن بورڈ لیں گے. اور بھی جو بھی ہو سکا، جتنی بھی سیاسی پارٹیاں، ان کو بھی اگر ضرورت پڑی تو ہم بات کر لیں گے. ہمارے پاس جو مٹیریل ہے ہم دکھائیں گے کہ یہ پاکستان اس وقت اس سچویشن میں اور یہ پارٹی اس طرح کام کر رہی ہے. جو ہماری یہ ساری ہمارے پاس رپورٹس ہیں یا مٹیریل ہے اور جو بڑا سالڈ ہے، جیسا 9 مئی کا واقعہ ہے، اس سے زیادہ کیا ایویڈنس چاہیے کہ انہوں نے ایک ایسا کام کیا جو میوٹنی کے زمرے میں آتا ہے کہ بغاوت تھی، کہ اس دن یہی تھا کہ کسی طریقے سے کوئی انقلاب سے اس تشبیہ دیتے تھے وہ کہ انقلاب ہم لا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں بہت سارے ان سالوں میں ایسی چیزیں ہوئی ہیں جو سفیشینٹ مٹیریل ہے لے کے سپریم کورٹ جانے میں اس کیس کو. اچھا، سپریم کورٹ کی رانا صاحب آپ نے بات کر ہی دی ہے، تو انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ اس ٹائم پر دو جو ادارے ہیں، پارلیمنٹ کا یا ایٹ لیسٹ ایگزیکٹو کا، حکومت کا ادارہ اور عدلیہ، آمنے سامنے بڑے واضح طور پر نظر آ رہی ہے. اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ جیسے ہی عدلیہ کو کوئی فیصلہ ہوتا ہے حکومت کی طرف سے، تنقید کے جو تیر ہیں ان کی فوراً بوچھاڑ ہونا شروع ہو جاتی ہے. ایسی سچویشن میں اگر آپ یہ عدلیہ کی طرف لے کر جاتے ہیں جس کے اوپر پہلے ہی آپ عدم اعتماد کر چکے ہیں، تو آپ کو کتنی امید ہے کہ وہاں سے کوئی ریلیف ملے گا؟ یا وہ عدلیہ جو پہلے ہی کہہ چکی ہے کہ پی ٹی آئی ایک جماعت ہے اور ایک حقیقت ہے، وہ پی ٹی آئی کو پابندی لگانے کے حوالے سے کوئی ایسا فیصلہ لے گی؟ دیکھیں، جہاں تک آمنے سامنے والی بات ہے، آمنے سامنے والی بات نہیں. کچھ ایسے فیصلے ہیں جو ہم سمجھتے ہیں ماورائے آئین ہوتے ہیں، سپرا کانسٹیٹیوشن، مطلب کانسٹیٹیوشن سے وہ باہر سے کیے جاتے ہیں. جس طرح ابھی یہ سیٹوں کا مسئلہ ہے، یہ اسپیشل سیٹیں
اگر ان کے اندر رہتے ہوئے ان کو ملتی ہے تو ہمیں کیا اعتراض ہے. لیکن بالکل ہی آپ نے دیکھا کہ کانسٹیٹیوشن کچھ عرصے سے 2-4 ججمنٹ ایسی آئی ہیں جو ری رائٹ کیا گیا. جس طرح ایک سابق چیف جسٹس بندیال صاحب کا ایک فیصلہ تھا جو پنجاب میں جو پی ٹی آئی کی ڈیفیکشن ہوئی تھی، اس میں انہوں نے جو فیصلہ کیا وہ بھی کانسٹیٹیوشن کو انہوں نے ری رائٹ کیا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس قسم کے اگر فیصلے آئیں گے تو ان کو تنقید بھی ہوگی، وہ اس پہ تبصرے بھی آئیں گے، اور جیورسٹ بھی اس پہ ضرور بات کریں. جو ابھی بھی بات کر رہے ہیں جو بڑے بڑے جیورسٹ ہیں، قانون دان ہیں اور سابق ججز بھی ہیں، انہوں نے بھی بات کی ہے کہ یہ جو فیصلہ ہوا ہے اس کی جو عینی حیثیت ہے لیکن وہ ایک ججمنٹ ہے، ججمنٹ آ گئی بس. تو اس پہ تنقید، ججمنٹ پہ ڈسکس کرنا، اس کے کمنٹ کرنا، اس کی ہسٹری پہ بات کرنی، وہ ساری چیزیں ممنوع نہیں ہیں. لیکن جو بات آپ کر رہے ہیں کہ جب آپ جائیں گے کوئی کیس لے کے تو وہ کریں گے، تو میرا خیال ہے کہ جب ان کے سامنے مٹیریل رکھیں گے تو اس لیے نہیں ہوگا کہ ان کی کسی ججمنٹ کو تنقید کی گئی ہے. وہ مٹیریل دیکھیں گے اور ہمیں امید ہے کہ وہی کام کریں گے جو آئین کی روح سے ان کو کرنا چاہیے. تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کیونکہ آمنے سامنے والی کوئی آئین اور قانون ہے، نہ کہ کوئی جنگ، وہاں پہ جنگ لگی ہوئی ہے. رانا صاحب کچھ لگ تو ایسا ہی رہا تھا پچھلے والے فیصلے کے بعد، لگ رہا تھا کہ واقعی میں جنگ لگی ہوئی ہے اور گڑبڑ زیادہ ہو گئی ہے، وہ کیا گل ود گئی والی سچویشن لگ رہی تھی انفارچونیٹلی. تو میں یہی جاننا چاہ رہی ہوں نا کہ ان کیس اگر فیصلہ آتا ہے پی ٹی آئی کے فیور میں آ جاتا ہے تو پھر حکومت کیا کرے گی؟ پھر حکومت کے پاس کیا چارہ ہوگا؟ اگر اتحادی بھی مان جاتے ہیں، اتحادی کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ کے پاس سفیشینٹ پروف ہے، پی ٹی آئی کو پابندی لگا دی جائے، اور آپ عدالت بھی چلے جاتے ہیں اور عدالت سے یہ فیصلہ آ جاتا ہے کہ نہیں جی پاکستان تحریک انصاف ایک سیاسی حقیقت ہے، اس کو سیاسی حقیقت کے طور پر چلنے دیں، دین واٹ؟ دیکھیے ہمیں یقین ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے یہ پاکستان کے لیے ٹھیک نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت اگر ایسی چیز آ گئی پھر سپریم کورٹ کا فیصلہ ہوگا، پھر اس کو دیکھیں گے. لیکن پھر تاریخ جو ہے وہ بھی تو ایک ہسٹری ہے جو لکھی جاتی ہے، تو اس میں پھر ہسٹری میں بھی چیزیں آئیں گی کہ کس طرح چیزیں خراب ہوئی، کیا ہوا. تو میں سمجھتا ہوں کہ لیٹس ویٹ. لیکن یہ اتنا زیادہ اعتماد جو ہے نا رانا صاحب آپ کی باتوں سے مجھے لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے جو شواہد ہوں گے وہ اس بات کے عکاس اور غماز ہوں گے ان کے خلاف کہ وہ واقعی میں اس طرح کی جماعت ہے جو پاکستان مخالف ہے. کچھ ہمیں بھی کچھ روشنی ڈال کے دکھائیں کہ ایسے کیا حقائق ہیں، کیا شواہد ہیں جو کہ آپ بہت زیادہ کانفیڈنٹ ہیں کہ پی ٹی آئی کے اوپر پابندی لگے گی، اتحادی بھی مان جائیں گے، عدالتیں بھی مان جائیں گی. میں دیکھیں 2014 کا دھرنا آپ کو بتایا اور میں 2018 کا الیکشن تھا تو وہاں میری سپیچز اٹھا کے دیکھے، اس وقت میں نے سپیچز کی تھی. یہ شاید اس وقت میں اکیلا ہی تھا کہ عمران خان کسی طرح بھی پاکستان کے لیے ٹھیک نہیں ہے، اس پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے، یہ پاکستان کو کمزور کرے گا. اگر کہیں تو میں آپ کو اس کے بھجوا دوں گا ریکارڈنگ وغیرہ بھی. لیکن مجھے تو اتنا یقین ہے اس وقت جو ہوا تھا آپ کے سامنے وہ سول نافرمانی تھی، اور کیا ہوتا. لیکن ران صاحب انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ اس طرح کے دھرنے، اس طرح کے احتجاج یہ تو سیاست کا عمل ہے. اگر آپ آئی نہیں یہ باتیں نہیں ہوتی. دھرنا میں نہیں کہہ رہا کوئی دھرنا کو خلاف تھا، میں وہ کہہ رہا تھا جو انسٹیگیٹ کر رہے تھے پاکستانی قوم کو کہ آپ بجلی کے بل مت دیں، جلائیں، ان کو جلا دیں. 2024 آج 2024 ہے، ٹیکس مت دیں. میری بات 2014 کی گزری بات کو آج آپ لے کر کسی پارٹی کے اوپر پابندی لگائیں. اور کیا ہوتا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ ٹیکس جو بھی سول نافرمانی دنیا میں تاریخ چلی ہے ان کا پہلا یہی ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کو ٹیکس دینا بند کر دیں، عوام ٹیکس دینا بند کر دیں. ران صاحب آئی انڈرسٹینڈ واٹ یو سیئنگ، لیکن 10 سال پہلے کی بات کو جواز بنا کر 2024 کے اندر کیسے پابندی لگے گی؟ نمبر 1. نمبر 2، یہ تو حقیقت ہے نا کہ اس ٹائم پر نیشنل اسمبلی میں سب سے بڑی جماعت نمبر وائز پاکستان تحریک انصاف ہے. تو اگر آپ پابندی لگاتے ہیں تو ایک اور سیاسی بحران کھڑا ہو جائے گا، اس کو کیسے مینج کریں گے؟ دیکھیں انہوں نے ریزائن کیے تھے تو اس وقت بھی مینج ہو رہا تھا. اگر میجورٹی وہاں بیٹھی ہوئی ہے اور اس کو پتا ہے یہ سارے انہوں نے ریزائن کر دیے تھے پی ٹی آئی والوں نے. جب ہماری پی ڈی ایم کی گورنمنٹ تھی یہ اسمبلی سے باہر چلے گئے سارے جتنے بھی یہ لوگ تھے. پتہ نہیں اس وقت نمبر ان کا کیا تھا، 150 تھے یا اس کے نیچے تھے یا جو بھی تھے. تو اگر یہ کرتے ہیں تو وہ ڈی نوٹیفائی ہو جائیں گے اور پھر جو آئین اور قانون میں ہے کہ کوئی الیکشن ہوتے ہیں، کیا ہوتا ہے، ضمنی الیکشن ہوتے ہیں، پتہ چل جائے گا.
لیکن خدا نخواستہ ایسی نہیں کوئی چیز کہ اگر کوئی منارٹی وہاں پہ کسی وقت بھی اگر اسمبلی سے نکلتے ہیں تو اس کا مطلب سسٹم گر جائے گا. وہ تو انہوں نے صوبائی اسمبلیاں بھی توڑ کے دیکھ لی, سارا کچھ کر کے دیکھا ہوا ہے. انہوں نے کون سا کام نہیں کیا جو پاکستان یا سسٹم کو ڈیسٹیبلائز کرے. بہرحال یہ آپ ایسی باتیں کر رہے ہیں جو بڑی پری میچور ہیں. اس وقت آئے گا تو اس وقت آپ کو پتہ چل جائے گا کس طرح سچویشن بنتی ہے. رانا صاحب, ویسے حکومت کا یہ تھوڑا سا لائن ایک دم سے تبدیل ہوئی ہے. ابھی حکومت کو تقریباً 4 مہینے اور کچھ دن ہوئے ہیں. پہلے حکومت نے, وزیر اعظم نے, صدر نے, سی ایم پنجاب نے یہ کہا کہ حکومت میں ہیں لیکن پورے پاکستانیوں کے لیے ہیں. ہاتھ بڑھایا کہ پاکستان تحریک انصاف آئے, گفتگو کرے, بات چیت کرے. ان 4 مہینوں میں ایسی کیا چیز تبدیل ہو گئی کہ بات چیت بہت پیچھے اور اب بین سامنے آ رہا ہے؟ دیکھیے, اگر ہم پولیٹیکل پارٹی ہیں اور بڑی میچور پولیٹیکل پارٹی ہیں, ہماری ایک ہسٹری ہے پیچھے, جس طرح ہم نے سارا اس پروسیس سے گزرے ہیں, مارشل لائیں بھی دیکھی ہیں, سب کچھ کیا ہے, دیکھا ہوا ہے, تو ہم بڑے مشکل حالات سے بھی گزرے ہیں. تو ہم تو اس وقت بھی پی ٹی آئی کو کہہ رہے تھے جب ان کی گورنمنٹ تھی کہ آپ اس قسم کے کام مت کریں. آپ تقریریں ہماری اٹھا کے دیکھیں ہمارے ممبرز کی, آپ کل کو یہ بھگتنا پڑے گا آپ کو, آپ یہ کام مت کریں. اور وہ اسی طرح ہی اسی کے ڈگر پہ چلتے رہے. اگر ہم کہتے رہے, ہم نے تو اس وقت بھی کہا تھا 2018 میں کہ جس طرح بھی آپ آ گئے ہیں, سلیکٹ ہو گئے ہیں, آپ کو بٹھا دیا گیا ہے, تو آپ کے ساتھ ہم کوآپریٹ کریں گے, لیکن آپ آگے پاکستان کو لے کے چلیں. اکنامکلی اس کو اکنامک پروگرس لائیں, پاکستان کی بہتری کے لیے کام کریں, تو ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ آگے بڑھیں. اگر کسی رائے راست پہ ہی نہیں کوئی آ رہا, بار بار کہہ رہے ہیں کہ مین سٹریم میں آپ آئیں, آپ بالکل آپ ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں, آپ کے ووٹ بھی ہیں, لیکن اس ڈزنٹ مین کہ آپ ایسا کام کرنا شروع کر دیں جس سے پاکستان کمزور ہو یا سسٹم جو ہے وہ لڑکھڑا جائے. تو میں سمجھتا ہوں یہ چیزیں کسی وقت تو ٹھیک کرنی ہے. اچھا رانا صاحب, اس قدم کے بعد کیا جو پاکستان تحریک انصاف کا ووٹر ہے, کیونکہ آپ بھی ووٹ لے کر آئے نیشنل اسمبلی کے اندر اور اسمبلی کے اندر پارلیمنٹ میں, وہ بھی ووٹ لے کر آئے, وہ ووٹر یہ محسوس نہیں کرے گا کہ ہمارے حق پہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے, ہم نے جس جماعت کو چوز کیا اس جماعت کو بالکل کھڈے لائن لگا دیا گیا؟ دیکھیں, میں اس پہ تو نہیں کمنٹ کر سکتا کہ ووٹر کی ججمنٹ پہ, کیونکہ وہ بڑے شعور رکھتے ہیں, کرتے ہیں, لیکن بعض اوقات پوری ایویڈنس نہیں ہوتی. بہت ساری پارٹیاں ایسی ہیں جن کے معاملات جو ہوتے ہیں ہڈن ایجنڈے ہیں, ان کا عوام تک کو نہیں پتا ہوتا کہ باہر کیا اور اندر کیا, کس طرح کام چل رہا ہے. اب مجھے بتائیں کہ کون سا آپ ان کا کام دیکھا جس سے آپ ان کو اپریشیٹ کر سکتے ہیں. ابھی میں اس کی, انہوں نے خود مجیب الرحمان کی بات کر دی پی ٹی آئی نے, لیکن مجیب الرحمان کو ووٹ ملے نا مشرقی پاکستان میں, تو اس وقت یہی کہتے تھے کہ جی نہیں, مجیب الرحمان کو اگر نہ کیا جاتا تو وہ نہیں جاتا تھا. کیوں نہیں جاتا تھا؟ وہ تو پھر یہی تھا کہ یہاں بھی کوئی کنفیڈریشن سارے صوبے ہوتے. خیر لمبی بات ہے, سارے صوبے ہمیں یہاں آج کل کس طرح چل رہا تھا پاکستان یا کس طرح وہ کرتے, لیکن مقصد یہ ہے کہ ووٹر کی ججمنٹ سے کوئی ان چیزوں پہ تو مجھے ایم این اے بناتے ہیں لوگ, تو لیکن اس لیے تو نہیں بناتے کہ میں ایسی ایکٹیویٹی کر دوں. فیئر انف. لیکن رانا صاحب, لاسٹ کوشچن, تو پھر ووٹر کے سامنے بھی حقائق رکھیں گے, جو حقائق آپ پیپلز پارٹی کے سامنے رکھیں گے, ایم کیو ایم کے سامنے رکھیں گے, ان کو منائیں گے, وہی حقائق آپ ووٹر کے سامنے بھی رکھیں گے یا نہیں؟ ووٹر کے سامنے جب پروسیڈنگ ہوگی, جب ڈکلیریشن آئے گا, ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی. پبلک کریں گے. ہم نے جا کے ووٹر میں کوئی اسمبلی تو نہیں ووٹرز کی لگانی کیا ہے. پلیز آپ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. آئی انڈرسٹینڈ. تھینک یو ویری مچ رانا تنویر صاحب. سب کو پتا چل جائے. ٹھیک رانا صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور پاکستان کی معیشت کے حوالے سے بات کریں گے. سی یو آفٹر دی بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. 12 گھنٹے قبل پیٹرول کی قیمت میں 10 روپے اور ڈیزل کی قیمت میں 6 روپے 18 پیسے فی لیٹر اضافہ کرنے والی حکومت کے ڈپٹی وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا دعویٰ ہے کہ مہنگائی ہماری حکومت کی وجہ سے نہیں ہوئی. جو مہنگائی ہے وہ یہ حکومت نہیں لائی, جو مہنگائی ہے وہ یہ حکومت نہیں لائی. پاکستان کو اس وقت یاد کر رہے جب میاں محمد نواز شریف وزیر اعظم تھے 2013 میں. صرف 3 سال کے قلیل عرصہ میں 2016 تک پاکستان دنیا کی 24ویں بڑی معیشت بن چکا تھا,
اور تمام مہنگائی کتنی تھی 2%، اور جنرل مہنگائی کتنی تھی 3.6%، اور ترقی کی رفتار پہیا کیا تھا 6%۔ میاں شہباز شریف اور ان کی ٹیم دن رات کام کر رہی ہے، انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب ہم ان بھور سے نکلیں گے، مہنگائی بھی نیچے آئے گی۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ ٹیکس ہدف میں تقریباً 4,000 ارب روپے کا اضافہ کرنے والی حکومت کے سابق وزیر خزانہ ابھی بھی مہنگائی کی ذمہ داری کسی اور پر ڈال رہے ہیں، حالانکہ کی حکومت کے قبل نگراں حکومت بھی اور اس سے پہلے وزیر اعظم شہباز شریف ہی تھے۔ پی ڈی ایم کی حکومت برسر اقتدار تھی۔ اسحاق ڈار تحریک انصاف پر ذمہ داری ڈالنا تو چاہتے ہیں جس کی حکومت کے خاتمے کو 2 سال سے زائد وقت گزر چکا ہے، یا پھر نہ جانے ان کا مخاطب کون ہے، کیونکہ عوام تو مہنگائی کی ذمہ دار جو ہے وہ موجودہ حکومت کو سمجھتی ہے اور موجودہ حکومتی بجٹ کو قرار دیتی۔ عوام کے ساتھ ساتھ تاجر برادری بجٹ اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کو مسترد کرتے ہوئے کہتی ہے کہ حکومت اپنے اخراجات کم کرنے کی بجائے عوام پر مسلسل ظلم ڈھا رہی ہے۔ گزشتہ 15 دنوں کے دوران پیٹرولیم کی قیمت میں 17 روپے فی لیٹر اضافہ کیا گیا ہے۔ یہاں یہ بھی اہم ہے کہ پیٹرول کی قیمت میں اضافے کے علاوہ وفاقی بجٹ میں پیٹرولیم لیوی کو بھی 60 سے 70 روپے فی لیٹر کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے، جو رواں مالی سال کے دوران وصول کی جائے گی۔ ساتھ ہی گزشتہ ہفتے میں IMF اور پاکستان کے درمیان 7 ارب ڈالر قرض معاہدے کے بعد پاکستان نے زراعت اور ریٹیل سیکٹر پر ٹیکس عائد کرنے اور دیگر شعبوں کو ٹیکس نیٹ میں شامل کرنے کی یقین دہانی بھی کروا دی ہے، جبکہ آج شائع ہونے والی بین الاقوامی کریڈٹ ریٹنگ ایجنسی موڈیز کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ نیا جو اہم IMF پروگرام ہے وہ فائنانسنگ کے اعتبار سے ذرائع فراہم کرے گا اور اس سے پاکستان کے لیے فنڈنگ کے امکانات میں بہتری آئے گی۔ رپورٹ کے مطابق پاکستان میں مہنگائی کی وجہ سے سماجی تناؤ بڑھنے کا خدشہ ہے۔ زیادہ ٹیکسوں اور توانائی کے نرخوں میں مستقبل کی ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ اصلاحات پر دباؤ ڈال سکتی ہے، جبکہ مشکل اصلاحات کو مسلسل نافذ کرنے کا مضبوط انتخابی مینڈیٹ نہ ہونا خطرات پیدا کر سکتا ہے۔ موڈیز کی رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ رواں مالی سال پاکستان کی بیرونی فائنانسنگ کی ضروریات تقریباً 21 ارب ڈالر ہیں، جبکہ پاکستان کے پاس موجودہ 9.4 ارب ڈالر کے زر مبادلہ کے ذخائر اس کی ضرورت سے کافی کم ہے۔ پاکستان کی بیرونی پوزیشن اب بھی نازک صورتحال سے جو دوچار ہے اور بلند بیرونی مالیاتی ضروریات کے ساتھ اگلے 3 سے 5 سال پالیسیوں میں مشکلات درپیش ہوں گی۔ رپورٹ کے مطابق کمزور گورننس اور اعلی سماجی تناؤ اس ٹائم پر حکومت کے اصلاحات کو آگے بڑھنے کی صلاحیت کو روک رہا ہے۔ ڈپٹی وزیر اعظم چاہے عوام کو اس ٹائم پر امید دلائیں یا پھر مہنگائی کی ذمہ داری کسی اور پر ڈالیں، اس وقت حکومت ان کی جماعت سے ہی توقع اور ان کی جماعت پر ہی ذمہ داری ڈالے ہوئے ہے۔ اسی کے ساتھ انیکا نثار کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔